سکر کے علاقے نیو پوائنٹ احمد نگر کی مکین خواتین نے اپنے بچوں سمیت علاقے میں پانی کی قلت اور گندے پانی کی فراہمی کے خلاف پریس کلب کے سامنے گندے پانی سے بھری بوتلیں اٹھا کر احتجاجی مظاہرہ کیا اور سکر انتظامیہ کے خلاف نعرے بازی کی۔ مظاہرین میں شامل یاسمین، رشیدہ بی بی اور دیگر نے بتایا کہ 1.5 ماہ سے زائد ہو گیا ہے علاقے مکین پانی کی بوند بوند کو ترس رہے ہیں۔ ہفتوں کے بعد اگر پانی آتا ہے تو گندا اور بدبوگار ہوتا ہے، نہ تو ہم لوگ کھانا پکا سکتے ہیں اور نہ ہی اس کو کسی اور استعمال میں لے سکتے ہیں۔ شکایت کے باوجود سکر انتظامیہ علاقے مکینوں کو پانی کے حوالے سے ریلیف فراہم کرنے میں ناکام ہے۔ علاقے مکین پانی کے لیے دور دراز سے پانی بھرنے اور رقم کے عوض پانی خریدنے پر مجبور ہیں۔ مظاہرین نے کمشنر سکھر، ڈپٹی کمشنر، ضلع کونسل کے چیئرمین، میئر سکھر اور دیگر متعلقہ حکام سے نوٹس لے کر صاف پینے کے پانی کی فراہمی کو یقینی بنانے پر پرزور مطالبہ کیا ہے۔ کیمرہ مین فیصل میر کے ساتھ عمران راج پیر، راز نیوز، سکھر۔